हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नॉलेज वर्ल्ड। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी उस्मान के फ़ौजी कारनामे और मकबूज़ात के बारे में। तो आज हम बात करेंगे उस्मान के ज़माना अमन के कारनामों के बारे में। इन फतूहात के बाद तकरीबन 20 साल तक किसी जंग की नौबत नहीं आई और खान पूरी तवज्जो के साथ मुल्की और फ़ौजी आइन की तंजीम और तकमील में मसरूफ़ रहा। उसने तमाम मुल्क में अमन व अमान कायम किया, मस्जिद, मदरसे और रफ़ाए आम की मुख्तलिफ़ शानदार इमारतें बनवाईं। बरूसा में एक नहायत आलीशान मस्जिद, एक बड़ा मदरसा और एक शाही अस्पताल तामीर करवाया। बड़े बड़े फजला और अहले कमाल को तलब किया और बरूसा की शोहरत इतनी फैली कि ईरानी और अरबी तलबाए उलूम ने मशरिकिया के कदीम मदरसों से आकर वहाँ तालीम हासिल करने लगे। नाइसिया में भी एक मस्जिद तामीर की और उसके मुतसिल एक मदरसा कायम किया जो दौलत उस्मानिया का पहला मदरसा था और बहुत मशहूर हुआ। इसी शहर में रूहान ने गरीबों के लिए पहला लंगर खाना भी जारी किया। हुकूमत की पॉलिसी, जैसा कि क्रीसी ने लिखा है, ख़ानदान उस्मानी के इब्तदाई ताजदारों की एक बड़ी खसूसियत जिसका असर सल्तनत के इस्तेहकाम पर नुमायां तौर से पड़ा, ये थी कि जब वो किसी मुल्क को फ़तह करते थे तो कब्ज़े के बाद ही उसके अंदरूनी नज़्म नस्क में मसरूफ़ हो जाते थे। उनका मकसद महज फतूहात हासिल करना ना था, बल्कि वो मफतूहा इलाक़ों को अपने आइन व ज़वाबित के मुताबिक तंजीम देकर मुकम्मल तौर पर सल्तनत में शामिल करने की कोशिश करते थे। इस तरह बजाय उसकी अपनी फतूहात से मुख्तलिफ़ सूबों और बेमील आबादियों को एक गैर मरतब शक्ल में इकट्ठा करते उन्होंने एशियाई कौशक में एक मरतब और पायदार हुकूमत कायम कर ली। अहद कदीम व जदीद की दूसरी मशरकी सल्तनतों के मुकाबले में दौलत उस्मानिया के ज़्यादा मुद्दत तक कायम रहने की एक बड़ी वजह इसकी इब्तदाई फरमारवाओं की यही पॉलिसी है, और चूँकि इस पॉलिसी पर यूरोप, शाम और मिस्र से ज़्यादा एशियाई कौशक की फतूहात में अमल किया गया, इसलिए वहीं उस्मानियों के लिए हुकूमत को ज़्यादा इस्तक़लाल भी नसीब हुआ। इसमें शोभा नहीं था कि एशियाई कौशक में इस्तक़लाल की एक बड़ी वजह यह भी थी कि वहाँ तुर्कों की आबादी कसरत से फैली हुई थी, लेकिन सल्तनत के इस्तेहकाम में फ़ातिहीन उस्मानी की इस दानिशमंदाना पॉलिसी को भी कुछ कम दखल ना था। सल्तनत बाज़ंतीनी, सल्तनत के अंदरूनी इंतज़ामात से फ़ारिग होकर रूहान यूरोप की जानिब मुतवज्जो हुआ और उसकी ज़िंदगी के आखिरी चंद साल सल्तनत बाज़ंतीनी के यूरोपियन इलाक़ों में कदम जमाने की कोशिश में सर्फ हुए। ये सल्तनत सिर्फ 14वीं सदी ईस्वी के वस्त में नहायत कमज़ोर हो चुकी थी। इसके मकबूज़ात जो सदियों तक यूरोप में दरियाए डेन्यूब और एशिया में अनातोलिया और शाम तक फैले हुए थे, अब सिर्फ थ्रीस, मकदूनिया के एक जिसमें सालोनिका शामिल था और यूनान में सूरिया की एक बड़े हिस्से तक महदूद होकर रह गए थे। एशियाई मकबूज़ात तकरीबन कल के कल उस्मानियों के कब्ज़े में जा चुके थे। यूरोप में भी सर्बिया का बाइक़्तिदार फरमा रवा स्टीफन ड्यूशन जज़ीरा नुमाए बल्कान के नसब से ज़्यादा इलाक़ों पर अपना तसल्लुत कायम करके सालोनिका और उसके बाद कुस्तुनतुनिया पर कब्ज़ा करने का हौसला कर रहा था। खाना जंगियों ने सल्तनत को भी कमज़ोर कर रखा था। 1338 ईस्वी में शहनशाह एडमिनस के इंतकाल पर उसका ग्रैंड चांसलर कंटाकुज़ीन उसके नाबालिग लड़के जान पुलुलगस का वली और मलका इनिया के साथ उसका मदार अल महाम मुकर्रर हुआ। कंटाकुज़ीन ने इस पर कनात न करके 1343 ईस्वी में निकोटिका में अपने शहनशाह होने का ऐलान कर दिया। मलका को यह बात सख्त नागवार हुई और उसने उसकी मुखालफत की। नतीजा ये हुआ कि दोनों में लड़ाई छिड़ गई और दोनों ने रूहान से मदद की दरख्वास्त की। इससे पहले भी बाज़ तुर्की अमीरों ने तख्त कुस्तुनतुनिया के मुख्तलिफ दावेदारों में से किसी न किसी फ़रीक का साथ दिया था। कंटाकुज़ीन ने रूहान से 6000 उस्मानी सिपाही मांगे और इसकी हिमायत की और अपनी लड़की थियोडोर को इसकी शरीक ज़िंदगी बनाने के लिए पेश किया। रूहान ने यह शर्त मंजूर की और 1345 ईस्वी में 6000 सिपाही कंटाकुज़ीन की मदद के लिए यूरोप में भेजे। कंटाकुज़ीन ने इन सिपाहियों की मदद से कुस्तुनतुनिया का मुहासरा कर लिया जो मलका के कब्ज़े में था।
1 سال کے محاصرے کے بعد خود شہر کے بعض لوگوں کی غداری کی وجہ سے کنتاکوزین فوج کے ساتھ قسطنطنیہ میں داخل ہوا اور ملکہ کو مجبوراً صلح کے لیے راضی ہونا پڑا۔ صلح اس بات پر قرار پائی کہ کنتاکوزین اور اس کی بیوی نیز ملکہ اینیا اور شہزادہ جان پلیولوگس تخت نشین کر دیے جائیں۔ چنانچہ چاروں کی رسمیں تاج پوشی ادا کی گئی۔ اس اتحاد کو اور زیادہ مضبوط کرنے کے لیے کنتاکوزین نے اپنی چھوٹی لڑکی کی شادی نوجوان شہنشاہ جان سے کر دی اور اورہان کا نکاح بھی شہزادی تھیوڈورا سے ہو گیا۔ اورہان نے تھیوڈورا کو اس کی آبائی مذہب مسیحیت پر قائم رہنے کی اجازت دے دی۔ یورپ میں پہلا قدم۔ صلح کے بعد اورہان کے 6000 سپاہی جو اس نے کنتاکوزین کی مدد کے لیے بھیجے تھے واپس آ گئے، لیکن چند ہی سالوں کے بعد ان کی ضرورت پھر پیش آئی اور 1349 عیسوی میں اسٹیفن دوش شاہ سرویا نے سالونیکا پر حملہ کیا اور یقین تھا کہ اسے فتح کرنے کے بعد وہ قسطنطنیہ کی طرف بڑھے گا۔ اس نازک موقع پر کنتاکوزین اور جان پلیولوگس دونوں نے اورہان سے مدد کی درخواست کی۔ اب کی بار اورہان نے 20,000 سپاہی روانہ کیے۔ ان کی مدد سے سالونیکا میں اسٹیفن کو شکست ہوئی اور قسطنطنیہ کی فتح کا حوصلہ جو اس کے دل میں بار بار پیدا ہوتا تھا اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ جنگ کے خاتمے پر عثمانی سپاہی پھر واپس بلا لیے گئے، مگر 4 سال کے بعد اورہان کو اپنی فوجیں بنائے باسفورس کے مغربی ساحل پر بھیجنے کا ایک اور موقع ہاتھ آیا جو یورپ میں عثمانیوں کے قدم جمنے کا سبب ثابت ہوا۔ کنتاکوزین تاج و تخت میں جان پلیولوگس اور ملکہ اینیا کی شرکت کو زیادہ دنوں تک گوار نہ کر سکا اور 1353 عیسوی میں اس نے حکومت کی تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے۔ جان نے اس کی شدید مخالفت کی اور خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ کنتاکوزین نے حسب دستور سابق اورہان سے پھر مدد کی درخواست کی اور اس کے معاوضے میں یورپین ساحل کا ایک قلعہ پیش کیا۔ اورہان نے اپنے بڑے لڑکے سلیمان پاشا کی سرگردگی میں 20,000 سپاہی روانہ کیے۔ ان کی مدد سے کنتاکوزین نے جان پلیولوگس کو شکست دی، قسطنطنیہ کے تخت پر قبضہ کیا اور سلیمان پاشا حسب معاہدہ قلعہ تزم پر قبضہ کر کے اس میں عثمانی دستے متعین کر دیے۔ اس کے چند ہی دنوں بعد تھریس میں زلزلہ آیا جس سے بہترین شہروں کے شہر پناہیں منہدم ہو گئے۔ انہی میں سے گیلی پولی بھی تھا جو دورِ دانیال کے مغربی ساحل پر سب سے زیادہ اہم قلعہ تھا اور زم سے تھوڑے فاصلے پر واقع تھا۔ سلیمان پاشا سے تائید غیبی خیال کیا اور گیلی پولی پر فوراً قبضہ کر لیا۔ قلعے کے یونانی دستوں نے سمجھا کہ خدا کی مرضی یوں ہی تھی، نیز وہ ترکوں کے دفتن پہنچ گئے جانے سے ان کی قدر سراسیمہ ہوئے کہ کوئی مزاحمت نہ کر سکے۔ اس درمیان میں کنتاکوزین نے سلیمان پاشا سے 10,000 دکات کی عوض زم سے قبضہ اٹھا لینے کی خواہش کی اور سلیمان پاشا نے اسے منظور بھی کر لیا، مگر اس معاملے کی تکمیل سے قبل ہی گیلی پولی کا واقعہ پیش آ گیا جس کے بعد سلیمان پاشا نے زم کی واپسی سے بھی انکار کر دیا اور گیلی پولی کا شہر پناہ کو درست کر کے اس میں ترکی فوج کا ایک مضبوط دستہ متعین کر دیا۔ اس کے بعد اس نے تھریس کے چند اور مقامات بھی فتح کر لیے اور بہت سے ترکوں اور عربوں کو لا کر ان مقبوضات میں آباد کر دیا۔ گیلی پولی کی فتح سے ترکوں کی تاریخ کا ایک نیا دور شروع ہوتا ہے۔ 1354 عیسوی میں انہوں نے پہلی بار فاتح کی حیثیت سے یورپ میں قدم رکھا اور مسیحی یورپ میں ایک عظیم الشان اسلامی سلطنت کی بنیاد ڈالی جو صدیوں کے اندر گیلی پولی سے ویانا کی دیواروں تک پھیل گئی۔ قرون اولا کے مجاہدوں نے دین حق کے پیغام سے مغربی یورپ کو بحرہ اندوز کیا تھا اور اپنے علوم کی روشنی ان کی ظلمت قدح میں پہنچائی تھی، لیکن مشرقی تاریکی چھائی ہوئی تھی اور اس کی سرزمین ایک مشعل ہدایت کی منتظر تھی۔ یہ سعادت عثمانیوں کے ہاتھوں کے لیے مقدر بن چکی تھی۔ عرب مجاہدوں نے جس فرض کی تکمیل یورپ کے مغربی حصے میں کی تھی، ترک مجاہدوں نے اسے مشرق میں پورا کیا۔ جان پلیولوگس ان واقعات سے کنتاکوزین کے خلاف قسطنطنیہ میں سخت برہمی پھیلی جس نے بغاوت اور انقلاب کی شکل اختیار کر لی۔ ہر شخص نے اس پر غدارِ وطن کا الزام لگایا، عائد کرتا تھا اور اس کو ترکوں کے یورپ میں لانے کا ذمہ دار ٹھہراتا تھا۔
آخر رائے عام سے مجبور ہو کر اسے تخت و تاج سے دستبردار ہونا پڑا۔ اس نے اپنی زندگی کے بقیہ 30 سال ایک خانقاہ میں گزار دیے اور اس مدت میں اپنے عہد کی ایک تاریخ لکھ ڈالی۔ اس کی ملکہ راہبہ بن گئی۔ قسطنطنیہ کے لوگوں نے جان پولیلوگس کو بلا کر تخت پر بٹھایا۔ اس نے 50 سال تک حکومت کی، لیکن اس طویل مدت میں سلطنت بازنطینی کی حالت روز بروز زیادہ خراب ہوتی گئی اور ترکوں کا تسلط بڑھتا ہی گیا۔ انہوں نے قلعہ شورلو اور ڈیموٹیکا کو فتح کرنے کے بعد پھر خالی کر دیا، لیکن جنوبی تھریس پر ان کا مستقل قبضہ ہو گیا اور شہنشاہ جان کو مجبوراً اورہان سے صلح کر کے اس قبضے کو تسلیم کرنا پڑا۔ اس کے بعد سلطنت بازنطینی گویا دولت عثمانیہ کی ایک باج گزار حکومت بن گئی۔ سلیمان شاہ اور اورہان کی وفات۔ 1357 عیسوی میں سلیمان پاشا شکار کھیلتے ہوئے گھوڑے سے گرا اور اس کے صدمے سے جاں بحران ہو سکا۔ یہ شہزادہ فن سپہ گیری اور سپہ سالاری میں ممتاز ہو کر خاندان عثمانی کی تمام اعلیٰ اوصاف کا حامل تھا، اور اورہان کی اس کی وفات کا سخت صدمہ ہوا اور اسے اسی صدمے سے دوسرے سال اورہان کی بھی وفات ہو گئی۔ تو یہاں پہ آج ہماری ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔